Sallallahu alayhi wa sallam, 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 abr karam ke sove Muhammad, sallallahu Allahu alayhi wa sallam abr karam ke soobe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dono haram abroobe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dono haram abroobe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abr karam ke soobe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abr karam ke Sove Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dono haram abroobe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dono haram abroobe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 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 سب کی نظر ہے سوے کعبہ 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 کعبہ تک ہے روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ تک ہے روح محمد sallallahu alayhi wa sallam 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 kaabe ko kisne banaya qibla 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 kaabe ko کس نے بنایا قبلہ کعبے کو کس نے بنایا قبلہ کعبے کا کعبہ روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کا کعبہ روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 سجدے سر ہے سوے کعبہ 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 سجدے دل ہے سوے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدے دل ہے سوے محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 سارے چمن میں کس کی خوشبو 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 خوشبو ہے خوشبو محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو ہے خوشبو محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 کس کی چمچ ہے پیکر گل میں کس کی چمچ ہے پیکر گل میں کس کی چمچ ہے پیکر گل
میں کس کی چمچ ہے پیکر گل میں, کس کی چمچ ہے پیکر گل میں, کس کی چمچ ہے پیکر گل میں, گل میں کھلا گئے روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم, گل میں کھلا گئے روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. دھار چلے ہر انگلی سے ان کی, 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 دھار چلے ہر انگلی سے ان کی. دیکھو وہ نکلی چوہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھو وہ نکلی چوہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے انوکھا منہ محمد, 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 سب سے نرالی خوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے نرالی خوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا منہ دیتا ہے گواہی, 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 اس کا منہ دیتا ہے گواہی. منہ محمد, منہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, منہ محمد, منہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. زندہ ہے واللہ, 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 زندہ ہے واللہ. جان دو عالم روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جان دو عالم روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. رشک طیبہ کیا ہے دکھاؤں, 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 رشک طیبہ کیا ہے دکھاؤں. دیکھو قد دل جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھو قد دل جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. بینی بینی خوشبو مہکی, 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 بینی بینی خوشبو مہکی.
خوشبو مہکی کھل گئی جب جیسو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھل گئے جب جیسو محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 یہ رہ مہکی وہ رہ مہکی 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 کھل گئے جب جیسو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھل گئے جب جیسو محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 دینی بینی خوشبو لہکی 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 کھل گئے جب جیسو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھل گئے جب جیسو محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 اختر خستہ چل دے جنا کو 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 باغ جنا ہے خوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم باغ جنا ہے خوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 صلی اللہ علیہ وسلم